बलोच साहब, आप कंप्लीट कर रहे थे, जरा कर लीजिए। जनरल साहब का भी ओपिनियन था, जरा उस पर भी पॉइंट। देखिए, मैं मेरा गुजारिश करने का मकसद ये है, जनरल साहब बात कर रहे थे इंतहाई मोहतरम में, लेकिन बात ये है कि जनरल साहब हकीकत को नज़रअंदाज करके तजिया करते हैं। मादरत के साथ मैं इत्तफाक नहीं करता, क्योंकि मैं सियासत का तालिब इल्म हूँ। बात ये है, जनरल साहब से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि इस मुल्क में ज़्यादातर तो वो हुकूमतें रही हैं जो कि बराह रास्त मार्शल लॉ के ज़रिए रही हैं, जिस के मतलब है कि मकतबा फ़िक्र से जनरल साहब का अपना ताल्लुक़ है। फिर इसमें वो हुकूमतें रही हैं जो कि ज़्यादातर मतलब है कि या मार्शल लॉ के ज़ेर साया रही हैं, जिस तरह से कि अब की हुकूमत भी कोई इलेक्टेड बज़ाहिर कहने को, तो फिर काफ लीग की भी इलेक्टेड हुकूमत थी, वो भी फिर मार्शल लॉ तो ख़त्म हो चुका था उस वक्त। जनरल साहब ने उठा लिया, इलेक्शन करवा दिए थे अपना मुशर्रफ साहब ने। तो मकसद ये जिस मुल्क में ये पूछा जाएगा कि जनरल आसिम बाजवा से भी कि आपने जायदादें किस तरह से बनाई, जिस दिन पूछा जाएगा जनरल अमजद साहब से कि जनाब आप पर भी इल्ज़ाम लगाए, आप भी किसी प्लेटफार्म पर आकर अपने असासे भी बता दें, अपनी वजाहत दे दें, सफाई के लिए अली गौर से भी पूछा जाए, जनरल अमजद साहब से भी पूछा जाए, आसिम बाजवा साहब से भी पूछा जाए, जिस दिन सिद्दीकी साहब की तरह जस्टिस को बयानात ना देने पड़े, जिस तरह से आज जस्टिस फायद ईसा की फैमिली को रुलाया गया, उस तरह से जजों को ना रुलाया जाए, उस दिन मैं मानूंगा कि तजिए भी ठीक हो रहे हैं और तजर्बे भी ठीक हो रहे हैं। अदरवाइज तो फिर यही आईना है। अब मैंने आईना दिखाया है, मुझसे बड़े भी हैं, ये ना हो कि बुरा ही मान जाए, क्योंकि जब कुछ कह रहे हैं यार, क्योंकि जब ये बुरा मानते हैं तो फिर हमारी शामत आ जाती है। अच्छा जी जनरल साहब, अरे मैं अदनान मैं बात करना जी सर। बात ये है, नून लीग में अगर सच बोलने के लिए कोई कुरान करीम हाथ पकड़ ले तो तब भी ये सच नहीं बोल सकते। झूठ इनका कल्चर है, इनके लीडर झूठ बोलते हैं और ऐसे झूठे हैं कि पैदाश। मैं तो नवाज शरीफ की कॉन्स्टिट्यूएंसी का रहने वाला, मैं जानता हूँ, सारा कुछ समझता हूँ। मेरे ऊपर उन्होंने इल्जाम लगाया कि मैंने 15,000 एकड़ जमीन दी है 264 रुपए पर एकड़ के साथ। वो तो सर क्लियर कर दिया, हो गया क्लियर। मैंने कहा जिसको पता है वो ले ले, वो जमीन जाके ले, क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में 1 इंच भी जमीन कभी नहीं दी। इसी तरह इन्होंने किसी पे जजीरे का इल्जाम लगाया, वो पिछले 9 साल से मुल्क से बाहर ही नहीं गया था। ये इतने झूठे हैं कि इनकी हड्डियों में गुदा नहीं, झूठ है। इस कदर झूठ बोल बोल के इन्होंने इल्जाम लगाए हैं। जनरल साहब से जब मैंने आईना दिखाना तो इन्होंने बुरा मान लिया। जनरल साहब की बात ठीक है सर, साबित करें ना, आपकी मजबूरी है ठीक करना, आपका मैं तो नहीं कह सकता। मेरी क्या मजबूरी, आपको भी पता है आपकी क्या मजबूरी। नहीं कोई मजबूरी नहीं सर, आप जनरल आसिम बाजवा के खिलाफ और को सबूत है, आप इस शो में ले, मैं बात करूंगा उस पर। सबूत के बगैर कैसे बात करें? सबूत नैब वाले पूछे, उन्हें कहें कि अपने साथ से जनरल साहब जी सर, मैंने तो अली कौर को भी ऑफर दे दी है जी सर, 15,000 छोड़ के 1 एकड़ भी कोई भी जमीन में नहीं। मैंने आपके एकड़ों का जिक्र नहीं किया। मैं तो ये कहता हूँ जनरल साहब, मेरी गुजारिश तो सुने ना, अगर आपने बात की, चले प्रोग्राम का टाइम थोड़ा, मेरी एक गुजारिश सुन ले, मेरी गुजारिश तो सुन ले ना। नदीम साहब शो में मेरी गुजारिश बना दिया आज टॉपिक नदीम साहब का है ही नहीं। मेरी गुजारिश सुन ले जनरल साहब। जनरल साहब, मेरी गुजारिश ये है कि जब इस मुल्क में जनरल अमजद साहब से पूछा जाएगा कि आप अपने असासे उस वक्त के भी जाहिर करें जब आप भर्ती हुए थे, और आज जो है वो भी भर्ती अपने जाहिर करें, और नैब उसी तरह से ढूंढ के ले आए जिस तरह बाकी लोगों के ढूंढ के ले आता है। वो ढूंढना मेरी जिम्मेदारी नहीं है। जनरल आसिम बाजवे के एहसासों के बारे में सबको पता है, वो जाहिर करें ना, तो आप करें। आपको पता है नहीं भाई, ये उन्होंने करने जिन्होंने बनाए हुए, तो कोर्ट चले जाएं। पिज्जा की चेन है, पिज्जा कोर्ट्स की हालत आपने जस्टिस सिद्दीकी साहब का बयान सुना, काजी फायद ईसा का बात सुना। भाई खुदा रहा इस मुल्क, जब तक इस मुल्क में सिर्फ पॉलिटिशियन को विक्टिमाइज किया जाता है, एहतसाब जो है वो सियासतदानों का भी नहीं किया जाता, सिर्फ उनको बुरा कहा जाता है, विक्टिमाइज किया जाता है। जनरल साहब जैसे मोहतरम भाई सिर्फ हमें बैठकर गालियां देते हैं, और जब हम इन्हें कहते हैं कि अपने एहसास से, जब जनरल साहब फौज में भर्ती हुए तब के बताएं और आज के एहसास से बताएं, तो ये फिर हमें कहते हैं कि जनाब आपकी तो हड्डियों में भी झूठ भरा हुआ है,
آپ تو ووٹ کو عزت دو کی باتیں کرتے ہیں. اللہ ہی حافظ ہے. جنرل صاحب اوور ٹو یو, جلدی سے کامنٹ, جلدی سے. یار میری بات سنو, سچ کو آج کیا, میں پہلے دن سے جس دن سیکنڈ لیفٹیننٹ آیا میرا گوشوارے ہر چیز جا رہی ہے. آپ وہاں سے گوشوارہ لیں, اگر اس کے علاوہ میرا کوئی کہیں اثاثہ ہو تو آپ کا ثبوت ہونا چاہیے. جنرل صاحب ویری رائٹ ود یو. ندیم قریشی صاحب, یہ جنرل صاحب یہ میرا بھائی ہے, جھوٹ بول رہا ہے. اچھا مجھے جھوٹا کر دیا. یہ آپ کی خوشامد کر رہا ہے, بالکل خوشامد نہیں ہے. وہ سر ہر ایک صاحب کر رہا ہے, مجھے بھی جھوٹا کر دیا آپ نے. علی گور بلوچ صاحب ثبوت لیں. بھائی کسی اور اینکر نے کہا عاصم سلیم باجوہ پہ, میں کہہ رہا ہوں کہ میرا شو ہے, آپ ثبوت لیں. ایسے کہہ دینا کہ وہ چور ہے. صاحب یقین کریں آپ کے یہ ابھی پروگرام ختم ہوگا, مجھے یہ کہے گا بالکل بھی نہیں کہوں گا میں. ثبوت لے. مجھے بھی کہہ رہا تھا کہ جنرل امجد صاحب سے آپ پوچھیں کہ احساس کیوں نہیں انہوں نے. بالکل بھی نہیں کہا کیونکہ مجھے ان کے احساس پتہ ہے. ندیم قریشی صاحب سر کنکلوڈنگ ریمارکس جلدی سے, سب کے مائک بند کر دو. دیکھیں عدنان صاحب, بڑا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کی 3 سالہ کارکردگی پر تبصرے کے لیے علی گور بلوچ اور منظور چوئی صاحب کو بلایا ہوا ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے بوسن گینگ, چھوٹو گینگ یا انٹیریئر سندھ میں ڈکیتوں کے کسی گروہ سے کہا جائے کہ شہر میں لگنے والے ایک ایماندار ایس پی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. آپ کو بلانا چاہیے تھا یہاں, آپ کسی ماہر معیشت کو بلاتے, آپ کسی ٹریڈر کے لیڈر کو بلاتے, ان لوگوں کو بلاتے جو ڈائریکٹلی اس سارے موجودہ دور کے بینیفیشری ہیں. آپ نے ان لوگوں کو بلایا, تبصرے کے لیے جنرل صاحب کو بٹھایا تو ہے جن کی اب پیداوار ہے. اور دوسرا میں عرض کروں, علی گور بلوچ صاحب نے اور ان کی پوری ٹیم نے یہ ٹارگٹ کیا ہوا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے ہر اس ادارے کو, جس ادارے کے میں اب لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, یہ تسمے سیدھے کر کے آج پولیٹیکل لیڈر. میرے بھائی آپ رات کے 12 بجے آئی ٹی ایس کی پیداوار ہے, کیسی باتیں کرتے ہیں یار. قوم کے سامنے, دنیا کے سامنے اس ادارے کو ملائی کریں. قوم ان سے حساب مانگتی ہے. بھائی ووٹوں سے آپ آئے ہیں, پاکستان کی فوج کا سب دونوں کے جنرل صاحب کو مائک دو, باقی بند کرو. جنرل صاحب کو جلدی سے مائک دے دو, کنکلوڈنگ ریمارکس جنرل صاحب کو جلدی سے. جنرل صاحب 30 سیکنڈ اوور ٹو یو سر. میں یہ کہتا ہوں کہ کرپشن کرنے والوں نے تو کرپشن کی ہے, لیکن جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں جس علی گور کر رہے ہیں, یہ اس سے بڑے قصوروار ہیں. سر میں تو آپ سے بھی کہہ رہا ہوں کہ احتساب آپ اپنے آپ سے شروع کریں. دینا جنرل صاحب کو پتا ہے ان کی چوریوں کا, ان کو پتا ان کے ڈاکوؤں کا, جنرل عاصم باجوہ پر تو روشنی ڈالیں نا, کس طرح بیٹھے یاشی کر رہے ہیں. جنرل مشرف پر بھی روشنی ڈالیں. علی گوہر آپ کبھی تو اللہ کو جواب دیں گے آپ لوگ. اور سر میں تو کہہ رہا ہوں کہ جنرل مشرف صاحب کے احساسے بتائیں, اپنے بتائیں. جنرل عاصم باجوہ صاحب کو بولنے تو دینا سر. جنرل صاحب کسی بھی ڈکٹیٹر کا نہیں, میں نے نہ کبھی ساتھ دیا کسی ڈکٹیٹر کا. میں لعنت بھیجتا ہوں جنہوں نے نواز شریف پیدا کیا, جنہوں نے بھٹو پیدا کیا, جنہوں نے زرداری پیدا کیا, وہ ڈکٹیٹر اس قابل ہے. قریشی صاحب عمران خان صاحب کی جنرل صاحب کا میں بہت احترام کرتا ہوں, میرے سے بڑے ہیں, لیکن میں ان کے ساتھ اتفاق نہیں کرتا. علی صاحب آپ اپنی احساسے بھی صحیح نہیں بتاتے. اپنی ٹائم. قریشی صاحب 30 سیکنڈ ہے سر. عمران خان صاحب اگلی دفعہ جب پرفارمنس بتا رہے ہوں گے تو کیا یہ اپوزیشن کے اعتراض دور ہو پائیں گے سر آپ سے؟ اپوزیشن نے کون سا اعتراض کیا ہے؟ اپوزیشن نے پرائم منسٹر عمران خان کے کس سینٹنس کو چیلنج کیا ہے؟ پوچھیں کہ ادویات کے ریٹ کیا ہے, اس سے پوچھیں کہ ڈی اے پی کی بولی کتنے کی آتی ہے, اس سے پوچھیں نہ چینی کا اور گھی کا ریٹ کیا ہے. یہ کس قسم کی کارکردگی باتیں کر رہے ہیں. پاکستان کی عوام سب سے بہتر جسٹس کرنے والی ہے. 2023 کے انتخاب نیوٹرل الیکشن ہونے دو. قریشی صاحب ابھی علی گور بلوچ کے پانی کا پانی ہو جائے گا. یقین کر لو آپ لوگ اس کی سکون کی نوبت ہو جانی ہے. جن کا لیڈر بہت ساری کیسوں میں سزا یافتہ ہو, مطلب یہ رائے دیں گے ہمارے بارے میں. حیرانی کی بات ہے چودھری منظور سے آپ رائے لے رہے ہیں, جن کی جماعت نے سندھ کے لوگوں کو آج 200 سال پیچھے ڈال دیا. آپ چودھری منظور صاحب سے رائے لے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں. میں سمجھتا ہوں علی گور بلوچ صاحب ایم این اے پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں نا, ہی کین گیو دا اوپینین آف پی ایم ایل این. سر دیکھیں یہ اوپینین ضرور دیں اپنی, لیکن ہم ان سب توقع نہیں رکھتے کہ یہ کسی سچ کو سچ بولیں گے. انہی کے بارے میں کہا سے پوچھیں کہ پاکستان میرے ناظرین ٹائم ختم ہو گیا. کل